لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چل کے ناظرین، اللہ کے مہمان جو اللہ کے گھر جاتے ہیں اس کے حبیب علیہ الصلاة والسلام کے در پر جاتے ہیں، عاشقان رسول کے ایسے ایسے واقعات کتابوں میں موجود ہیں، پڑھتے جائیے اور ایمان تازہ کرتے جائیے. امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا مرتبہ کیا ہے، مقام کیا ہے، آپ جانتے ہیں کہ وہ نواسۂ رسول ہیں مگر راکب دوش مصطفیٰ، سید الاسخیا، برادر شہید کربلا، جگر گوشائے فاطمہ، دل بند مرتضیٰ. سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ حج کے موقع پر مکہ مکرمہ میں کیا فرمایا، آپ کہتے ہیں میں بہت شرمندہ ہوں، آہ اللہ عز و جل سے کس طرح ملاقات کروں گا، افسوس اس کے پاک گھر یعنی کعبہ مشرفہ تک کبھی پیدل چل کر مکہ مکرمہ نہیں آیا. اس کے بعد آپ نے 20 بار، میٹھے اسلامی بھائی ذرا غور سے سنیں، 20 بار مدینہ منورہ سے حج کے لیے پیدل سفر اختیار کیا، یعنی مدینہ شریف سے مکہ پاک 20 بار پیدل آئے. تقریباً 425 کلومیٹر کے قریب یہ سفر ہے، کتنے دن لگے ہوں گے. اب منقول ہے کہ ایک مرتبہ آپ نے کعبہ مکرمہ زادہ اللہ شرفا و تعظیما کا طواف کیا، پھر مقام ابراہیم پر 2 رکعت نماز واجب الطواف ادا کی، پھر اپنا رخسار مقام ابراہیم پر رکھ دیا اور زار و قطار رو رو کر اس طرح مناجات کی، اے میرے رب قدیر، تیرا حقیر بندہ تیرے دروازے پر حاضر ہے، بھکاری تیرے دروازے پر حاضر ہے، تیرا مسکین بندہ تیرے دروازے پر حاضر ہے. انہی الفاظ کو بار بار دہراتے اور روتے رہے. اس کے بعد مسجد الحرام سے باہر تشریف لائے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر چند مسکینوں کے پاس سے ہوا جو بیٹھے صدقے کی روٹیوں کے ٹکڑے کھا رہے تھے. آپ نے ان کو سلام کیا، جواب سلام کے بعد انہوں نے کھانے کی دعوت پیش کی. آپ بلا تکلف ان کے دسترخوان پر بیٹھ گئے اور فرمایا کہ اگر یہ روٹیوں کے ٹکڑے صدقے کے نہ ہوتے تو میں آپ حضرات کے ساتھ ضرور بیٹھ کر کھانا کھاتا، مگر ہم آل رسول کے لیے صدقہ حرام ہے. اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان مسکینوں کو اپنی قیام گاہ پر ساتھ لے آئے اور سب کو عمدہ کھانا کھلایا، پھر رخصت ہوتے وقت سب کو درہم بھی عنایت فرمائے. کیا بات ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آل کی. جبھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں نا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، آقا تو ہے عین نور، تیرا سب گھرانہ نور کا. نبی پاک کے گھرانے کی کیا بات، ان کی سخاوت کی کیا بات. اور یہاں یہ بھی سیکھنے کو ملا کہ اتنا بڑا مرتبہ ہے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے در پر جب آتے ہیں تو کس عاجزی کے ساتھ، کن آہوں، سسکیوں اور آنسوؤں کے ساتھ. اے مدینے جانے والوں، اے حج کو جانے والوں، اپنی آنکھوں میں آنسو لے کے جانا، رقت کے ساتھ یہ سفر کیجئے گا، ہو سکے تو خوب آنسو بہائیے گا. طواف کرتے وقت، مقام ابراہیم پر، حجر اسود کے سامنے ملتزم سے لپٹتے وقت اپنے گناہوں کو یاد کر کے آنسو بہائیے گا کہ یہ آنسو بہانے کا مقام اور یہ ہمارے بزرگوں کا طریقہ ہے. اللہ کرے آپ کو اور ہم سب کو ذوق و شوق کے ساتھ یہ سفر کرنا نصیب ہو اور اللہ کریم اس سفر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لك.